अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज की हमारी जो वीडियो है वो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की एक वीडियो है, जिसमें एक इंटरव्यूअर उनसे सवाल कर रहे हैं उनके कुछ पर्सनल जो उनके एक्टिविटीज़ हैं उनके बारे में। तो देखते हैं वो वीडियो कैसी है और मुफ्ती साहब उनका क्या जवाब देते हैं। तो जो लोग हमारे चैनल पे न्यू हैं, प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और आइए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। उनकी अहले अकीदत में से हैं। मुफ्ती साहब बताइएगा कि आप आए रोज़ पाकिस्तान से जहाज़ पर बैठते हैं, दुबई चले जाते हैं, शारजा चले जाते हैं, वहाँ पर आप रंगीन महफिलों में बैठते हैं और वीडियोज़ हमारे सामने आई है। ये क्या माजरा है? आए रोज़ उधर क्यों चले जाते हैं? एक ही बात ये है कि इस वक्त अरब इमारात, दुबई और शारजा तिजारत के हवाले से बेहतरीन फलाही रियासत है। नहीं, लोग तो तिजारत करते हैं ना, लेकिन आप जो तिजारत जहाज़ों पे बैठ के कर रहे होते हैं वो तिजारत में बैठना कौन सा नाजायज़ है? आपने कहा जी शराब, अल्कोहल शराब है, अल्कोहल दारू है, अल्कोहल खमर है। अच्छा जी, यही तो हमारे शराब समझ नहीं सके, आपको सही समझा नहीं सके। अच्छा जी। नस्वार अगर हलाल है, तंबाकू का पान अगर हलाल है, तो अगर आपने 3 या 4 पैक अल्कोहल के लगा लिए, उसमें 5 गुना पानी डाल के, कौन कहता है कि अल्कोहल जो है शराब है? अल्लाह मुझे कायल करो यार। मुफ्ती साहब, हमने तो उलमा से सुना है कि शराब हराम है और कुरान पाक में लिखा है शराब हराम है, तो आप कैसे कह रहे हैं कि नहीं हराम? शराब हराम नहीं, खम्र हराम है। नहीं, खम्र और शराब आप बंदे को क्या पता? मैं बताता हूँ, शराब खम्र अरबी का लफ्ज है, उसका मतलब क्या शराब है? भी तो अरबी का लफ्ज है। नहीं, खम्र का मतलब उर्दू में क्या लेंगे आप? हाँ, दारू। शराब अच्छा। हराम है, ओके, मुफ्ती साहब कह रहे हैं शराब हराम है, खमर हराम है, दारू हराम है, लेकिन अल्कोहल ठीक है। मतलब वही चीज़ को अगर आप इंग्लिश में ट्रांसलेट कर रहे हैं तो वो चीज़ हलाल है, अगर उसी चीज़ को हम अरबी में या उर्दू में लेके आ रहे हैं, फारसी में लेके आ रहे हैं, तो फिर वो हराम है। वेरी नाइस मुफ्ती साहब। हराम है, दारू हराम है। अच्छा। अल्कोहल खुमार अकल तक हराम नहीं है, नहीं है, नहीं है, जैसे नस्वार नहीं है, जैसे तंबाकू का पान नहीं है। वो जो आपकी वीडियो आई है जिसके साथ कुशीज़ा बैठी हुई है, ठीक है, वो नीम बरहना हालत में बैठी हुई है, आपका चेहरा लाल हो रहा है और हाथ में आपके गिलास है, उस गिलास में क्या था? वो दारू था? मैं हल्फन कहता हूँ कि चाय थी, मैं गलत बयानी नहीं करता। अगर दारू होता, खुदा न खास्ता अल्कोहल होता तो मैं कहता कि अल्कोहल है। नहीं, चाय पीने से बंदे की हालत ऐसी हो जाती है। मैं तो आराम से कुर्सी पे बैठा हूं। आराम से कहा, आप झुके जा रहे हैं उधर। बात वही होनी चाहिए तो दुरुस्त हो। एक मोहतरमा गाते हुए आती हुई है, मेरे पास हाथ मिलाती है, आपके पास ही आती है और किसी की तरफ नहीं जा ये रही। तो फिर मुफ्ती अब्दुल कवी का मुकद्दर है। अच्छा, उस जहाज पे बैठ के आप ये तो मुकद्दर है मुफ्ती साहब का। अल्फन कहते हैं। ओके, आज तक मैं, अगर आपकी बात ये झूठ हो तो क़यामत के रोज क्या हो? मैं कहता हूँ कि बादल बने हुए हैं, बादलों में अल्लाह की तरफ से दुआएं कबूल होती हैं। आज तक मैंने खम्र, शराब और दारू नहीं पिया। हल्फन कहता हूँ, फरोज़ा की तस्बीह को हाथ में पकड़कर मुफ्ती साहब, जब मैं इस्तिग़फ़ार करते हुए कहता हूँ कि खुदा की कसम चाय थी, चाय थी, चाय थी, चाय थी। फरोज़ा जैसे मुक़द्दस जनाब पत्थर को सामने रख के मैं कह रहा हूँ। पहले फिरोजा आपके हाथ में नहीं होता था, मुझे तो लगता है इसमें इसीलिए तो रखा है। वो गिदड़ सीखी तो नहीं आपने रखी? नहीं, ये भी ख़वातीन के लिए मुझे मक़बूल है। मुझे ये बताएं। ओह माय गॉड, मतलब मुफ्ती साहब माशाल्लाह किस लेवल पे हैं कि उन्होंने कहा कि तस्बीह भी इसलिए रखी हुई है क्योंकि ये औरतों के लिए मरगूब है। ये हालात हैं जी हमारे कुछ नाम नेहाद मुफ्तियान के, नाम नेहाद सारे नहीं, नाम नेहाद कुछ जो हैं, जैसे ये मुफ्ती साहब। अब आगे सुने क्या कहते हैं। शरीयत में अब आपने शराब, खम्र, दारू ये चीज़ें तो अलग कर दी। शरीयत में जो शराब हराम है उसकी सज़ा क्या है आपके नज़दीक? शराब, खम्र, दारू एक कतरा भी हराम है, ज़्यादा भी हराम। ठीक है, उसकी सज़ा वही है, ठीक है, जो अहादीस मुक़द्दसा में मौजूद है। दुबई के ये वाले जहाज उस तरफ नहीं जाते। मैं हल्फन कह रहा हूँ कि जनाब उस जहाज के अंदर जब मैं मौजूद हूँ, चाहे मैंने पी है, मोहतरमा आई है, तो सब पहले ही परेशान हुई, इसी वजह से आपको बुलाया। परेशानी सारी दुनिया परेशान है कि देखिए एक पूरी दुनिया ना कहे, पूरी दुनिया मेरे साथ खड़ी ना करे, माफ करें, खुदा। अच्छा जी, ये देखे हल्फन में व्हाट अ कॉन्फिडेंस। इस इंटरव्यू के नीचे आप देखिएगा कि लोग आपको क्या कह रहे हैं, इसका जवाब आप क्या? मैं कहता हूँ कि नीचे देखने की क्या जरूरत है? मुफ्ती साहब के लिए ऊपर नीचे तो आप देखते। आज फिर मैं आपके प्रोग्राम में कहता हूँ वायरल करने के लिए, शराब हराम है,
खमर हराम है, लेकिन आप पीते दारू हैं। हराम है। लेकिन आप ठीक है। पीते हैं। मैं वल्लाह हल्फन कहता हूँ, अल्कोहल उस वक्त तक हराम नहीं जब तक कि हमारी अकल का जरिया ना बने। खुमारे अकल तुसी आने नहीं देते मुफ्ती साहब की करिए पी पी के आपको मैं दावत देता हूँ, हमारे अकल आएगा सुनो, अगली दफा जब मैं आऊंगा ना तो इस जेब के अंदर रख के आऊंगा कौन, नस्वार, इस जेब में रख के आऊंगा मुफ्ती आजम पाकिस्तान का पान तंबाकू वाला, कहूंगा जी हजरत इसको जरा 2 मिनट खा के दिखाओ, 2 मिनट के बाद आप कहोगे मुफ्ती साहब किधर है, मुफ्ती साहब किधर है? और आपको मैं यहाँ अल्कोहल का पिलाता हूँ, अच्छा लो जी, इसके बावजूद पहचानेंगे कि ये मुफ्ती अब्दुल कवी साहब किबला बैठे हैं। मुझे बताएं, नहीं आप लगाओ ना शर्त, मुझे बताएं, नहीं पहले इस बात पे आओ, अगला प्रोग्राम के अंदर मैं नस्वार लेके आऊंगा, आपके नाक पे चढ़ाऊंगा, मुझे बड़ी बात मुकम्मल करना, मेरी कौम मुझे सुनती है। अच्छा, कौम सुनती है, डाल के आऊंगा, वेरी नाइस। दूसरे जेब के अंदर मुफ्ती आजम का तंबाकू वाला पान, यही बैठेंगे, ठीक है। पहले आपके मुंह में ये नाक में नस्वार डालूंगा, फिर 3 मिनट के बाद आप कहेंगे ये कौन सा इमारत है मुफ्ती साहब, और अगर उसके बाद तंबाकू वाला पान खिला। ये मुफ्ती साहब कम है और मस्खरे ज्यादा लग रहे हैं कि वो उनको बजाय अपनी जो चीज़ है उसकी दलाइल देने के वो उनको उल्टा बता रहे हैं कि अगर आप पर ये चीज़ें मैं आपको खिलाऊं या पिलाऊं तो आपकी क्या कैफियत होगी, तो लिहाजा उस टाइम पे मैंने नहीं पी हुई थी, वरना मेरी भी कैफियत यही होती है। ये उनके दलाइल हैं। ओके, आगे देखते हैं क्या कहते हैं जी। 2.25 मिनट के बाद आप कहेंगे कि कैमरे तो यूं घूम रहे हैं, चले जो चीज अकल लाती है उसको आप हराम नहीं कहते हो। शरीयत में, इस्लामी कानून में, बल्कि मैं कहूँगा आपकी शरीयत में, ठीक है, क्योंकि आपके दलाइल थोड़े मुख्तलिफ होते हैं। गैर महरम औरत से बोसो किनार करना पहली बात, और जना करना, अब इसकी भी आपने अपने हिसाब से निकालना है। पाकिस्तान के कानून में और शरीयत की रूह से क्या सजा है? मोहतरमा जो किसी के निकाह में न हो, बाहमी रजामंदी से आप एक मामला तय करते हैं बगैर वक्त के तय्युन के, वो जिना नहीं है, जिना नहीं है, जिना नहीं है, हर चीज को जिना बना देते हो आप। अस्तगफिरुल्लाह, सारी दुनिया आप पे इल्जाम लगा रही, जवाब दें जरा। तो मैं दे तो रहा हूँ। वो कहते हैं कि सारा, वो कहते हैं दुबई में, अरब में जाके सारा काम ही आप ये करते हैं, बताएं फिर। अल्हम्दुलिल्लाह सारा काम वो कहते हैं ये करते हैं, वो कहते हैं हम शराब पीते हैं, हम ज़ना करते हैं। सुने आप तो दुबई और उसको कह रहे हैं, मैं आपको दावत देता हूँ इस्लामाबाद सिविक सेंटर आ जाए, अगर वहाँ की बुरी हालत उससे ज्यादा ना हो तो पर मुझे आप कहना। अच्छा, उधर भी जाते हैं। दुबई के अंदर तिजारत है, दुबई के अंदर मईशत है, दुबई के अंदर मामला। अच्छा, इस्लामाबाद में भी ये काम करते हैं आप? आपने मुफ्ती साहब खुद और अपने दोस्तों और अपना हल्का जो आपने आप जो बता रहे हैं ना, आपने सबको, मुझे लगता है अल्लाह ताला हिदायत आपको भी दे, हमें भी दे, सबको दे, मुझे लगता है सबको ना आपने उधर लेके चले जाना है। कम अज़ कम मेरी बात सुने, अपने आप के ऊपर लागू करें, अपनी जात पर करें, लोगों को ये ना कहें। लोग तो पहले ही किस तरफ जा रहे हैं, आप ऊपर से उनको कह रहे हैं। मैं आपके फरमान के मुताबिक इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये जो गुनाह दुनिया समझ रही है, आप समझ रहे हैं या नहीं? ये जो दुनिया समझ रही है, सुन लेना आप बात, मेरा सवाल, ये जो दुनिया समझ रही है कि आप गुनाह करते हैं, सवाल पूरा करने दे रहे हैं, अगर इन गुनाहों पर आपकी पकड़ हो जाए, अगर सही है, तो क्या सज़ा हो सकती है? कानून में क्या सज़ा हो सकती है? शरीयत में मैंने अगर की बात की है, देखिए आपके नज़दीक इसकी तावीलें और हैं, आपकी दलीलें और हैं, लेकिन नहीं, हाँ अब चले बात ये है की बात, सुने, मैं कोई मासूम हूँ, गुनाहों से पाक हूँ, मैं एक पैगाम और एक हकीकत बता रहा हूँ निज़ाम फितरत के तहत कि खुदारा ज़िना को मुश्किल करो, निकाह को आसान करो, मशरूब मगरिब जो अल्कोहल है उसको आसान करो, और जो शराब है उसको मुश्किल करो। अच्छा चले, मुफ्ती साहब निकाह की बात आई तो मुझे ये बताएं, आपकी एक वीडियो खासी वायरल हो रही है कि आपने ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा निकाह किए हैं। एक वीडियो मैंने सुनी है, बाकायदा आपके लफ्ज़ हैं। आप मुझे ये बताएं कि जो हकीकी निकाह हैं वो आपके कितने हैं, जिनसे आपके बच्चे हुए? हकीकी हमारी, हम उनको भाभियाँ कह के, हमारी भाभियाँ कितनी हैं, कितने आपके बच्चे हैं? और वो जिन निकाहों की आप बात करते हैं वो आपने ज़िंदगी में कितने किए? ये आपने, अब इस पर बहस नहीं करनी, जवाब देना। मुफ्ती अब्दुल कवी एक जुरत का नाम है, उसको मैं कह रहा हूँ जो हकीकी निकाह आप फरमा रहे हैं उसका माना है शादी। वो कितनी है? वो एक। ठीक है, अल्लाह ने उसी से मुझे बच्चे दिए हैं, फिर बच्चों से बच्चे दिए हैं, अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़नाना बन चुका हूँ। एक नवासी की शादी की, अल्लाह ने उसे बेटा दिया है,
ابھی جناب کچھ دن پہلے ایک نواسا ایک نواسی کی شادی کر کے آؤں، انشاءاللہ اگلے سال ان کا بچہ ہوگا. اچھا پڑنانا میں بن چکا ہوں. اچھا یہ پڑنانا اور یہ پردادا یہ اپنی زندگی میں کتنے نکاح کر چکا ہے؟ دیکھیں بات سنیں، میں غلط بیانی نہیں کرتا. نہیں 1 درجن 2 درجن نہیں کریں. 1 درجن 2 درجن 3 اور 4 کے درمیان درجن. 4 درجن آپ نے نکاح اپنی زندگی میں کیے ہیں. آپ نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ نہیں کیا؟ آپ نے 3 درجن آپ نے سنیں اپنی آنکھوں سے نہیں نہیں کیا. گزارش یہ ہے آپ ریپیٹ کریں. آپ نے 3 درجن نکاح کیے ہیں. آپ کو پڑنانا کہا جاتا ہے حقیقت میں؟ پڑنانا ہے آپ، پردادا ہے. عمر کتنی ہے آپ کی؟ ہاں شاباش. عمر کتنی ہے؟ اس وقت چاند کے حوالے سے میری عمر 69 ہے اچھا اور سورج کے حوالے سے 67 ہے. اور ہر محترمہ کو میں کہہ رہا ہوں کہ میں 67 کا ہوں، 69 کا ہوں، لیکن قربان جو ان کے جناب اسی طرح قربان ہیں. 1 صدی کے قریب آپ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، لوگ مذاق میں سنیں نا، لوگ مذاق میں کہتے ہیں کہ اس عمر میں جا کر تو لوگ جو ہیں وہ شکلیں بھی بدل جاتی ہیں، لوگ سانپ بن جاتے ہیں. مفتی صاحب معذرت کے ساتھ سانپ بننے کے قریب عمر ہو گئی ہے معذرت کے ساتھ. تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 3 درجن نکاح کر لیے. کیا گدڑ سنگھی ہے آپ کے پاس؟ حکیم کون سا ہے خدا کے لیے؟ بہت سارے لوگ پریشان ہیں. اگر سانو ایک شرم آنی چاہیے اس چیز پہ جس پہ کلیپنگ ہو رہی ہے. میرے بیٹے بعض لوگوں کے لیے اللہ حکومت کو آسان کر دیتے ہیں. گدڑ سنگھی 200 نوجوان میں بتا تو رہا ہوں نا، آپ کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبلہ مفتی عبدالقوی صاحب کو اس مسکراہٹ کی برکت سے خواتین کے لیے اور نوجوانوں کے لیے فطرت کو آسان کرنے کی وجہ سے پوری دنیا مفتی نظر آتا ہے. مفتی صاحب بیوی اور کوئی بندہ نہیں نظر آ رہا. کی کرتے ہو یار؟ نہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عالم عرب کے اندر ایسے علماء مشائخ نہیں ہیں جن کے مجھ سے بھی زیادہ نکاح ہیں؟ معاملہ کلوز ہو گیا. مرحومہ قندیل بلوچ کا بھی الزام آپ کے اوپر لگا. اس کے بعد حریم شاہ کے ساتھ بھی آپ کے چرچے. اب مجھے یہ بتائیں کہ آگے کون سا سکینڈل آپ کا آنے والا ہے؟ میرے بیٹے میرا سکینڈل نہیں ہوتا. محترمہ سکینڈلز نہیں ہوتے. خود پٹری سے حریم کو بیٹی کہہ دیا آپ نے؟ میں ایک بات بتا نہیں بیٹی کہہ دیا. ترتیب سے چلتے ہیں نا، ترتیب سے. قندیل بلوچ سنیں بس 10 سیکنڈ میں. قندیل بلوچ بیچاری نے میرے اوپر کوئی الزام نہیں لگایا، لیکن کیا ہوا اس کے ساتھ؟ کوئی الزام سے پہلے دنیا سے چلی گئی نا. اچھا حریم شاہ سنیں، حریم شاہ نے میرے ساتھ جو کچھ تماشا کیا، خدا کی قسم مجھے حریم شاہ نے کہا کہ وہ تو ایک دفعہ مری ہے، میں روزانہ مر رہی ہوں. مفتی صاحب آپ کے پاس کون سا نسخہ ہے؟ کون سی قرآنی آیت ہے؟ کون سا وظیفہ ہے؟ میں نے کہا مفتی عبدالقوی کی آپ نے بات بیٹی کہہ دیا نہیں، اس کو؟ جو مظلوم حریم کو بیٹی کہہ دی ہے. ان حالات میں یہ پڑنانا یہ پردادا حریم کا باپ ہے. حریم شاہ کو میں نے سید زادی اور حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے، لیکن اب جو ذلت کے گڑھے میں وہ جا کے لیکن یہ پڑی ساری ہوئی ہے. حافظ آپ کو عورتوں میں ہی نظر آتی ہیں، بندوں میں کم ہی نظر آتا ہے. یہ کیا چکر ہے؟ آپ مجھے کہہ دیں میں حافظ قرآن ہوں، خدا کی قسم. اچھا وہ نا مطلب سین یہ ہے کہ اب ڈیفینیٹلی قندیل بلوچ کا بھی ان کے ساتھ سکینڈل جو ہوا، اللہ پاک ان کے گناہ معاف کرے. اور حریم شاہ کی بھی آپ نے وہ ویڈیوز دیکھی ہوں گی جو ان کے ساتھ ان کا سکینڈل ہوا. تو اب مفتی ڈیفینیٹلی وہ مفتی صاحب اگر ہمارے زنا اور شراب کو حلال قرار دے رہے ہیں تو ان کی آگے جو نام نہاد وہ سیدہ ہیں اور حافظ ہیں. حافظ نام سے آپ ویسے بھی یو نو بیٹر واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ. تو اب ان کو بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ سیدہ اور حافظہ ہونے کی وجہ سے میں ان کو مطلب ان کو پروٹوکول دیکھیں کیسے دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ اس معاشرے میں ایکچولی پروٹوکول انہی لوگوں کو دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس معاشرے میں جو لوگ جتنا ٹریک سے ہٹ جائے گا نا اتنا وہ ٹرینڈنگ میں آ جائے گا. اور یہ مفتی صاحب کی ایکچولی جو اللہ پاک نے جو ان کو ڈیوٹی لگائی تھی اس ٹریک سے وہ ہٹ کر وہ جن ڈیوٹیز میں خود اپنے سر پہ مسلط کر کے لگے ہوئے ہیں ان ڈیوٹیز میں اب جو بندے ڈیوٹیز ادگان ہو رہے ہیں نا وہ سب کے پاپ بھی ان کے نزدیک کچھ نہیں ہیں. وہ حافظ ہیں، وہ سیدزادی ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کے لیے بھی دلائل مفتی صاحب کے یہ ہیں. نیکسٹ دیکھتے ہیں. میں کیسے کہوں گا؟ آپ مجھے کہیں میں سید بادشاہ ہوں، ابھی آپ کا ہاتھ چوموں گا، یہ کیا مانا؟ یہ تو مفتی عبدالقوی کی ذوق کی بات ہے. چمو ہونے میں کہہ دو ملکہ، ہونے میں کہہ دو سید. جب تسی کہہ میں کہہ دیا گا تو چمو. اچھا حریم کو بیٹی کہہ دیا آپ نے؟ میں بیٹی بالکل آپ ان حالات میں نہیں کہہ سکتا کہ پوری پٹھان قوم اس پہ ناراض ہے. میں پٹھان قوم کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں، حریم کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. اب تک میں نے اس کی بڑی آسانی پیدا کی ہے.
آپ پتہ ہے آپ کو ذلت کے کس اچھا مقام پہ لوگ ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں انٹرویو ہمارا لمبا ہو جائے گا، لوگ یہ کہہ رہے ہیں، لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، انٹرویو سے پہلے لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ مفتی صاحب کو کہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، آمین سیدھے راستے کی طرف آ جائیں، آمین یہ ساری چیزیں چھوڑ دیں۔ میں آپ کو بے شک۔ نیکی کی دعوت دوں کہ آئیں کلمہ کی طرف آئیں، اسلام کی طرف آئیں، نماز پڑھیں، ٹھیک ہے، حج عمرے کریں، یہ سارے کام جو گناہوں کی دلدل میں آپ پھنسے ہوئے اس سے نکل آئیں۔ میں اگر آپ کو دعوت دیتا ہوں، دعوت قبول کریں گے؟ میرے محترم ابھی میں نے نماز نہیں، یہ دعوت قبول کریں گے؟ نہیں، وہ سنیں اس کا جواب مختصر ہے، مختصر میں نے ابھی نماز مغرب پڑھی ہے، تسبیح کے اوپر درود شریف پڑھ رہا ہوں، اس کے بعد الحمدللہ ماہ رمضان کے اندر الحمد سے لے تحریم شادی ذکر ہو رہا ہے، مفتی صاحب گلاں کر رہے ہیں میرے نال۔ الحمد سے لے کے والناس تک میں نے پورا مفتی صاحب قرآن جھوٹ نہ بولو نا، میری بات سنو، تسبیح کے اوپر آپ حلیم شاہ کا نام لے رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں درود شریف پڑھ رہے یہ ہیں۔ میرے قائد محترم عمران خان صاحب کی طرح تسبیح ہے، سچ ہوگا سچ ہوگا سچ ہوگا اللہ کہ انشاءاللہ بغیر سچ کے کچھ نہیں ہوگا۔ نہیں، آپ نوافل تہجد جناب رمضان میں میرے قضا نہیں ہوئے، الحمد سے لے کے والناس تک قرآن میرے بچے اچھا نے اب سنا ہے، ہدایت میں کی نے طرف سنا آنا ہے یا نہیں یہ آنا؟ میرا ہدایت کی اور طرف آپ آنا ہے؟ مجھے بتائیں، نہیں بتائیں، مجھے بتائیں ہدایت کی ایک طرف مفتی آنے کا نام لے، سنیں ہدایت کی ایک طرف مفتی آنے کا نام لے جس نے 3 جگہ کے اوپر نماز عید الفطر پڑھائی ہو، قوم میرے پیچھے نمازیں پڑھ رہی ہے، قوم مجھ سے نکاح پڑھوا، میں ہدایت پر ہوں تو قوم مجھ سے نکاح پڑھوا رہی ہے۔ بھائی جہازوں پہ چڑھنا چھوڑ دیں، میں جہازوں پہ چڑھوں گا چڑھوں گا شراب پینا چھوڑ دیں۔ آپ نے علماء کو بدنام کر کے رکھ دیا، مفتی صاحب شرم کریں یار۔ 1982 سے لے سارے کے علماء آپ سے ناراض ہیں، 1982 سارے علماء آپ سے ناراض سارے ہیں، علماء میرے اوپر راضی ہیں۔ نا سارے ناراض ہیں، وہ کہتے ہیں مفتی صاحب نے بدنام کر یہ آپ باتیں کر رہے ہیں، میں نے سنے علماء آپ کو برا بلا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں مفتی صاحب آپ کے پاس آتے ہیں ان کو کہ ہدایت پہ آئیں، کیوں نہیں آپ آتے؟ کیا کون ذرا ایک کا نام لے، نام سیگا راز میں رکھوں گا، آپ اس کے پیچھے پڑ میں جائیں نام بتا گے، دیتا ہوں، قندیل بھی مر گئی، وہ بیچارہ مر جائے گا پھر۔ پورے پاکستان کے اندر ہر شیخ الحدیث کی بلا مفتی صاحب سے پیار کرتا ہے، انتہائی خوبصورت والا نوجوان میرے ساتھ اس ویڈیو کے نیچے آپ نے کمنٹ پڑھنے ہیں، پیار کرتے ہیں گالیاں نکالتے ہیں، چھوڑو آپ، نہیں لوگ ہیں وہ لوگ ہیں، وہ عوام ہے، وہ آپ کو گالیاں نکالتی ہے، آپ کہتے ہیں پیار کرتے ہیں۔ میں جس طریقے آپ نے اپنی دلیلیں رکھی ہوئی ہیں، آپ نے اپنی دلیلیں رکھی ہوئی، مفتی صاحب لوگ آپ کو گالیاں نکالتے ہیں، ان کا جواب دیں۔ سنیں آپ کے نزدیک مفتی تقی عثمانی بڑی اعلیٰ شخصیت ہے، مفتی منیب الرحمان بڑی اعلیٰ شخصیت ہے، ان کو کہہ دیں آپ کے ٹی وی کے ان کی ویڈیو کے نیچے بھی کمنٹ پڑھ رہے ہیں، اپنے بھی پڑھ لیں۔ ہاں ان کے بھی پڑھ لو، ہاں مولانا طارق جمیل بیچارے کو جتنی گالیاں پڑھ رہی ہیں نا اس کا بھی مطلب مفتی صاحب بجائے اپنے آپ کو ڈکلیئر کرنے کے، کلیئر کرنے کے، اپنی کلیریفیکیشنز دینے کے، وہ دوسروں پہ گند اچھال رہے ہیں کہ اس کی ویڈیو، اور انہوں نے بالکل صحیح کہا اینکر پرسن نے کہ ان کی ویڈیوز کے نیچے کومنٹس پڑھ لیں اور اپنی ویڈیوز کے نیچے کومنٹس پڑھ لیں، آپ کو ڈیفرنس پتہ چل جائے گا۔ اور ایگزیکٹلی وہ جو شخصیات ہیں وہ اس طرح کے جو مفتی قوی صاحب جن معاملات میں الجھے ہوئے ہیں نا، اللہ پاک نے ان کو صراط مستقیم پہ چلایا ہوا ہے، وہ لوگ ایکچولی خدمت کر رہے ہیں۔ باقی ہر انسان سے گناہ ہوتے ہیں، ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن وہ اپنے ٹریک پر ہیں۔ تو واقعی مفتی صاحب کو چاہیے کہ وہ صراط مستقیم پہ آ جائیں، ہدایت پہ آ جائیں۔ اب عمر کافی ہو گئی۔ اب ان کے جو مریدین ہیں، ان کے ماننے والے، وہ بھی آپ کو گالیاں نکالیں گے، آپ ان کو برا بلا کہہ رہے ہیں۔ مولانا طارق جمیل ایک مقدس یہ بات میری بات سنیں، میری بات سنیں، میری بات سنیں، میری بات سنیں، مفتی صاحب ہدایت کی طرف آنے، ہدایت کی طرف آنے، ہدایت کی طرف آنے، ہدایت کی طرف آنے، آنے چلیں جی۔ ناظرین مفتی صاحب نے ہدایت کی طرف آنے کے دعا کے اوپر آمین کہہ دیا ہے۔ آپ بھی کچھ کہنا چاہیں مفتی صاحب کو نیچے کہہ دیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں، اگر آپ پیار کرتے ہیں تو نیچے پیار کا اظہار کریں، جو بھی کہتے ہیں آپ نے کہنے، ہم نے تو آپ کے سوال ان کے سامنے رکھے، ان کے جوابات انہوں نے دیے۔ اس پروگرام میں ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ اس طرح کی نئی کوئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں مفتی عبدالقوی صاحب کا ایک انٹرویو تھا، جس میں وہ اینکر پرسن نے مجھ سے کچھ انٹرسٹڈ کویسچنز کیے، تو ان کے جوابات جو مفتی صاحب نے دیے وہ بھی آپ نے سن لیے۔ مفتی صاحب کے قریب الکوہل حلال ہے، شراب حرام ہے۔ وہ عورت جو کسی کے نکاح میں نہ ہو، اس سے آپ کچھ بھی ٹائم اور معاملات کلیئر کر کے اگر بوس و کنار کرتے ہیں تو وہ حلال ہے، وہ حرام نہیں۔ اور مفتی صاحب کے جو سکینڈلز ہیں وہ بھی آپ نے دیکھے ہوئے ہیں۔ تو ہم یہی کہیں گے صرف کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی ہدایت دے اور مفتی صاحب کو بھی ہدایت دے۔ اور جس چیز کی انہوں نے ایک بیڑا اٹھایا تھا، جو انہوں نے پھینک دیا، صرف ایک تسبیح اور ایک ٹوپی رکھی ہوئی ہے، تو اس کو اس چیز سے بالاتر ہو کے
وہ اپنی ڈیوٹی پہ فوکس کریں اور اللہ پاک سب کو ہدایت دے۔ بس آج کی ویڈیو یہی تھی، آپ لوگوں کو کیسی لگی پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ سب لوگ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔